बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तबलीग इस्लाम व शाद और दीन के लिए शब रोज काम करने वाली हस्तियों के इस्माए ग्रामी बहुत इज्जत व तकरीम से लिए जाएंगे। खल्के खुदा की फलाह व बहबूद और मुल्क व मिल्लत की तरक्की के लिए कोशिश शख्सियात लोगों के दिलों में हमेशा जिंदा रहती हैं, लेकिन अजमत रसूल की सरबुलंदी और दीन की सरफराजी के लिए जानों के नजराने पेश करने वाले परवाने हमेशा के लिए अमर हो गए हैं। गाजी इल्मुद्दीन शहीद, गाजी मरीद हुसैन, गाजी अब्दुल कयूम, आमर चीमा शहीद और मुमताज कादरी शम्मा रसालत के वो परवाने हैं जिन्होंने इश्क़ रसूल में फना होकर अब्दे हयात हासिल कर ली। 3 दिसंबर 1908 को दाता की नगरी लाहौर में एक हुनरमंद मेहनत का शख्स जिसका नाम तालेमंद है, इसके यहाँ जन्म लेने वाला बेटा इल्मुद्दीन बैग वक़्त गाजी का अलकाब और शहादत का अजीम मर्तबा हासिल करने के लिए शम्मा रसालत पर कुर्बान हजूर को नैन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वालहाना अकीदत रखने वाले आशिकान रसूल के लिए एक ऐसी राह मतीन कर जाएगा जिसे तारीख़ इस्लामी में सुनहरे रूप से लिखा जाएगा। इल्मुद्दीन दुनिया जहाँ के हालात व वाक़यात से बेखबर अपनी ज़ाती दुनिया में मस्त रहता था और वो इस वाक़े से भी लाइलम था कि एक शैतान सिफ्ते मालून राजपाल नामी बदबख्त ने नबी आखिर ज़मान की शान में गुस्ताखी का इर्तिकाब करके एक शर अंगेज और दिल आज़ार किताब शाया की। दरअसल ये किताब स्वामी दयानंद के एक चेले महाशा कृष्ण एडिटर प्रताप लाहौर ने लिखी और इसकी अशार से मुसलमानों के मुमकिना रद्द-ए-अमल से बचने के लिए राजपाल ने एक फर्जी नाम प्रोफेसर पंडित चमयोती एम ए बतौर मुसन्नफ तहरीर किया और वो बदबख्त हिंदू जो हस्पताल रोड लाहौर में पब्लिशर था। इसने अपनी शर अंगेज तसनीफ बड़े मुनज़्ज़म तरीके से पूरे हिंदुस्तान में तकसीम करके मुसलमानों की पीठ में छुरा घोंपा, जिससे मुसलमानों की तरफ से एहतजाज एक फितरी रद्द-ए-अमल था। मुसलमानों का एक ही मुतालबा था कि ये दिल आज़ार और शर अंगेज किताब जब्त करके इसके मुसन्नफ को गिरफ्तार करके इससे गुस्ताखी पर सजा दी जाए, लेकिन सरकार ने यह मुतालबा तस्लीम करने की बजाय बदबख्त और गुस्ताखे मुसन्नफ व पब्लिशर राजपाल को सरकारी हिफाजत में ले लिया और मसला सरकारी मुहाफ़िज़ों के पहरे में रहने लगा। एक दिन का वाक़या है कि इल्मुद्दीन काम खत्म करने के बाद वापस घर आ रहे थे तो रास्ते में एक हजूम देखा, वो भी रुक गए। एक आदमी हजूम से पंजाबी में मुखातब था और इसके ये अल्फाज इन्होंने समाअत किए कि राजपाल वाजिबुल कत्ल है, मुसलमानों उठो और गैरत का मुजाहरा करते हुए इस बदबख्त को जहन्नम वासल कर दो। फिर इन्होंने मौका पर मौजूद लोगों से मामले की तफसील मालूम की और जब पूरी बात ज़हनशीन हो गई तो इन्होंने इसी वक्त सिद्क़े दिल से ये अहद कर लिया कि वो राजपाल को अपने हाथों से जहन्नम रसीद करेंगे। और 6 अप्रैल की सुबह गाजी इल्मुद्दीन ने अपनी वालिदा माजिदा से मीठे चावलों की फरमाइश की और इसके बाद 4 आने अपनी भाभी से हासिल किए, जबकि 12 आने पहले ही इनकी जेब में मौजूद थे और वो 1 रुपया पूरा करके आयमा राम कबाड़िए की दुकान पर गए। वहां से एक छुरी खरीदी और चल दिए। अनारकली में अस्पताल रोड पर इशरत पब्लिशिंग हाउस के सामने राजपाल का दफ्तर था। वहां जाकर करीब ही बैठ गए और जो ही वो बदबख्त दफ्तर पहुंचा तो इसके मुहाफ़िज़ों की आमद से पहले ही गाजी इल्मुद्दीन ने छुरी का वार करके इसे अपने अंजाम को पहुंचा दिया। इसके मुस्तफ़ा से सरशार गाजी के इस तरीक़ी कारनामे ने जहां गुलामान रसूल को एक दर्स दिया, वहां हिंदुस्तान में सियासी तौर पर भी एक तरीक़ रकम हो गई कि हिंदू मुस्लिम 2 अलग अलग कौमें हैं, वो इकट्ठे नहीं रह सकते। गोया 2 कौमी नजरिया भी सामने आ गया। गाजी इल्मुद्दीन गिरफ्तार कर लिए गए और वो हिंदुओं के हजूम में ऐलान कर रहे थे कि हाँ, मैंने राजपाल को कत्ल करके हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में इसकी गुस्ताखी का बदला ले लिया है। राजपाल गुस्ताखी नौश म्यू अस्पताल ले जाई गई, जहाँ मकतूल की शिनाख्त डॉक्टर गिरधहारी लाल ने की और डॉक्टर डॉक्सन ने पोस्टमार्टम रिपोर्ट में तहरीर किया कि मौत कलेजा में लगने वाली जर्ब से हुई है और ऐसी जर्ब तेज और नोकदार हथियार की ही हो सकती है। हिंदू राजपाल का मातम करते हुए मुजाहरे कर रहे थे, जबकि मुसलमान आशिकाने मुस्तफ़ा गाजी इल्मुद्दीन के दीदार के लिए दिन रात पुलिस स्टेशन का चक्कर लगा रहे थे और इंतजामिया पुलिस चकरा कर रह गई थी कि हालात पर कैसे काबू पाया जाए। गाजी इल्मुद्दीन शहीद के खिलाफ जेरे दफा 151 नंबर मोर्क 6 अप्रैल 1929 जेरे दफा 302 मुकदमा दर्ज किया गया
ایڈیشنل ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ نے علم و دین کے خلاف مقدمے کی سماعت کی۔ غازی صاحب مرتبہ شہادت کے خواہشمند تھے، اس لیے مقدمہ کی پہلی پیشی پر کسی قسم کی پیروی نہیں کی گئی۔ بعد ازاں لاہور کے نامور قانوندان بیرسٹر فرق حسین بذات خود عدالت میں پیش ہو گئے۔ دیگر معززین وکلاء خواجہ فیروز الدین، خواجہ نیاز احمد، میاں تصدق حسین خالد، سلیم احمد اور کئی دیگر ممتاز شخصیات نے مقدمے کی پیروی کے لیے معاونت کی۔ سیشن جج نے 22 مئی 1929 کو غازی علم الدین کو سزائے موت دینے کا فیصلہ سنایا۔ بعد ازاں کیس کی اپیل لاہور ہائی کورٹ میں کی گئی۔ غازی صاحب کے والد میاں طالب مند اور فتح محمد شیر فروش پر مشتمل ایک وفد بنی اور وہ قائد اعظم محمد علی جناح کے پاس گئے اور استدعا کی کہ آپ اس مقدمہ میں غازی علم الدین کی وکالت کریں، اور کیس کے سلسلہ میں لاہور سے بیرسٹر فرق حسین اور بمبئی سے مقیم قائد اعظم کے مابین خط و کتابت ہوئی جو تاریخ کا حصہ تھی، لیکن وہ مواد منظر عام پر نہیں لایا جا سکا۔ قائد اعظم کیس کی پیروی کے لیے لاہور ہائی کورٹ پیش ہوئے اور اپنے موکل غازی علم الدین کو کچھ پوائنٹس کا اشارہ دیا، لیکن مؤثر پیروی کے باوجود جسٹس سر شادی لال نے 17 جولائی 1928 کو مقدمے کا فیصلہ سناتے ہوئے ماتحت عدالت کا فیصلہ بحال رکھا۔ جولائی 1929 کو فرق حسین ایڈوکیٹ کے ذریعے سے پروی کونسل میں درخواست دائر کی گئی جو کہ منظور ہو گئی، لیکن ہندو مکار کی سازشوں اور ملی بھگت سے 23 اکتوبر 1929 کو وہ درخواست داد رسی مسترد کر دی گئی۔ انگریز سرکار اور ان کے سہولتکار غازی علم الدین کو پھانسی چڑھانے کے بعد کے رد عمل سے خوفزدہ تھے، چنانچہ 13 اکتوبر لاہور سے براہ راست گجرانوالہ غازی کو میاں والی جیل میں روانہ کیا گیا۔ اس جیل میں پروانہ شمع رسالت کے جو کرامات عملہ نے دیکھی اور جو انوار تجلیات ظاہر ہوئے وہ بڑے دلچسپ ہیں۔ جیل کے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ سید احمد شاہ اور اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ نے بیان دیا تھا کہ ایک رات ہم سپرنٹینڈنٹ کے ہمراہ جیل کی گشت پر تھے کہ ہمیں غازی کی کوٹری سے ایک خاص قسم کی روشنی نظر آئی جس سے ہم ازحد متاثر ہوئے اور اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو گئے۔ میاں والی جیل میں غازی علم الدین شہید سے ملاقات کے لیے سجادہ نشین سیال شریف حضرت خواجہ ضیاء الدین سیالوی بھی تشریف لائے اور انہوں نے غازی کے سامنے سورہ یوسف تلاوت فرمائی، اور جب جیل سے باہر آئے تو پیر صاحب نے لوگوں کو فرتے حیرت سے فرمایا کہ میں علم الدین کے لبادے میں کوئی اور ہستی پاتا ہوں، انہیں علم لدنی حاصل ہے اور وہ کائنات کے اسرار و رموز سے بہرہ مند ہیں۔ 31 اکتوبر 1929 بروز جمعرات اس سچے عاشق رسول کو تختہ دار پر لٹکا دیا گیا۔ پھانسی سے قبل پوچھا گیا کوئی آرزو، تو وہ پروانہ شمع رسالت بولے 2 رکعت نماز شکرانہ ادا کرنا ہے۔ انہیں جیل کے اندر قیدیوں کے قبرستان میں محض گڑھا نما قبر میں جلدی سپرد خاک کر دیا گیا۔ جیل کے گیٹ پر جو لوگ لاش لینے آئے تھے جب انہیں اس بات کا علم ہوا تو وہ احتجاج کرنے لگے۔ مسلمانوں کے اصرار پر حضرت علامہ محمد اقبال، میاں عبدالعزیز، سر میاں محمد شفیع اور مولانا غلام محی الدین قصوری اور بہت سے دیگر اس وقت کے گورنر سے ملے اور مسلمانوں کے جذبات سے آگاہ کیا، اور اس مطالبہ پر غازی علم الدین شہید کے جذبے خاکی کو سخت حفاظتی اثار میں لاہور لایا گیا اور نماز جنازہ یونیورسٹی گراؤنڈ میں ادا کی گئی، جس میں کم و بیش 6 لاکھ عاشق رسول نے شرکت کی۔ ہندوستان میں مقیم جید علماء کرام مشائخ اعظام بھی کونے کونے سے رسول پاک کے سچے عاشق کے دیدار کے لیے لاہور تشریف لائے۔ تدفین کے انتظامات کی سرپرستی مولانا ظفر علی خان، علامہ محمد اقبال اور سید دار علی شاہ نے فرمائی۔ صندوق بانس کا انتظام ڈاکٹر محمد دین تاثیر نے کیا تھا جو پنجاب کے مقتول گورنر سلمان تاثیر کے والد تھے۔ پہلی نماز جنازہ قاری شمس الدین اور دوسری سید دار علی شاہ نے پڑھائی۔ غازی علم الدین کی ناموس رسالت پر قربانی کی تاریخی موقع پر حضرت علامہ محمد اقبال نے فرمایا تھا، ہم ساری زندگی فلسفہ پڑھاتے رہے لیکن عشق رسول میں کوئی مقام حاصل نہ کر سکے، جبکہ علم الدین نے عشق رسول کا ایسا باب رقم کیا کہ چند ہی لمحوں میں عاشق رسول ثابت ہوا اور غازی و شہید کے عظیم رتبے سے سرفراز ہوا۔ غازی علم الدین شہید کا مزار قبرستان نیانی شریف میں آج بھی ہے۔ آپ کے مزار کی تعمیر کے لیے حضرت پیر سید جماعت علی شاہ محدث علی پوری نے بھی اپنی گرہ سے نقد عطیہ پیش فرمایا تھا۔ عظمت و ناموس رسالت کے لیے جان کا نذرانہ دینے والے غازی علم الدین شہید جیسے
عاشقان مصطفیٰ قیامت تک ایسی ہی لاجواب تاریخ رقم کر کے اپنے جذبہ و ایمانی و جوش و شہادت کا مشعل راہ بنا کر دین و دنیا میں سرفرو و سربلند ہوتے رہیں گے، اور شاتم رسول اور گستاخانہ ایسے ہی عاشقان کے ہاتھوں جنم رسید ہوتے رہیں گے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ناموس رسالت پہ جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے ایسے عظیم شہداء کی تاریخ شہادت کے موقع پر سالانہ محافل، تقریبات، سیمینار اور کانفرنسوں کا اہتمام کر کے شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی جائے اور ان کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا جائے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔